बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं। आज क्लास 6 का चैप्टर 4 जो है उसका सेकंड लेक्चर होगा। और लास्ट टाइम हमने चैप्टर 4 में इस्तिलाहात नमाज को हमने डिस्कस किया था और आपको बताया था कि इस्तिलाहात नमाज क्या हैं और जो है इसका मतलब क्या होता है। फिर हमने मुख्तलिफ़ इस्तिलाहात नमाज में से आपको चंद के बारे में डिटेल से बताया था। आज इसको थोड़ा सा रिपीट करते हैं। हमने लास्ट टाइम आपको बताया था कि नमाज के दौरान हम मुख्तलिफ़ अरकान अदा करते हैं, मुख्तलिफ़ पोजीशन में होते हैं। हमारे यही मुख्तलिफ़ जो है ख़ास किस्म के जो कलमात हम अदा करते हैं और जो अरकान हम अदा करते हैं, अमाल करते हैं नमाज में, वो हमारे इस्तिलाहात नमाज कहलाती हैं। और इनमें जो है हमने आपको 5 के बारे में बताया था, जिनमें सबसे पहले हमने नियत के बारे में बताया, दूसरा हमने तकबीर तहरीमा को डिस्कस किया, फिर क़याम के बारे में बताया, क़िरत के बारे में बताया और रुकू को डिस्कस किया। ठीक है। रुकू के बाद आज जो है हमारी नेक्स्ट इस्तिलाह है जो नमाज की, वो है क़ौमा। ठीक है। तो आज हमारी नेक्स्ट इस्तिलाह है क़ौमा। जब नमाजी रुकू में झुकता है और फिर उसके बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल हम्द कहकर नमाजी खड़ा हो जाता है और कुछ वक्त के लिए खड़ा रहता है। इस पोजीशन को क़ौमा कहते हैं। ठीक है। इस हालत को क़ौमा पढ़ते हैं हम। रुकू के बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा, अल्लाह ने सुन ली उसकी बात जिसने उसकी तारीफ़ की, कहकर नमाजी सीधा खड़ा हो जाता है। और साथ ही रब्बना लकल हम्द, ए हमारे रब तेरे ही लिए तमाम तारीफ़ें हैं, पढ़कर कुछ वक्त के लिए खड़ा हो जाता है। नमाज में इस हालत को क़ौमा कहा जाता है। ठीक है। तो रुकू के बाद समी अल्लाहु लिमन हमीदा के अल्फाज और रब्बना लकल हम्द। ठीक है। पढ़ते हैं। और नमाजी थोड़ी देर खड़ा रहता है। तो इस हालत को क्या कहते हैं? ये हालत जो है वो क़ौमा कहलाती है। ठीक है। उसके बाद फिर नमाजी जो है अल्लाहु अकबर कहते हुए नमाज का अगला रुकन अदा करता है और जिसको हम सजदा कहते हैं। नमाज का जो अगला रुकन है वो है सजदा, जो कि नमाज का इंतहाई अहम रुकन है। और हर नमाज में 2 सजदे फ़र्ज़ होते हैं। और सजदा जो है एक ऐसी हालत है जो कि अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंद है। इसमें नमाजी जो है वो आजिज़ी की इंतहा को पहुँच जाता है और अल्लाह ताला के सामने अपना सर, पेशानी यानी कि और अपने हाथ, अपने घुटने, दोनों पैर ज़मीन पर टिका देता है और झुक जाता है और झुककर इंतहाई आजिज़ी का मुज़ाहरा करता है कि अल्लाह मैं तेरे दरबार पे हाज़िर हूँ, तू जो है मेरे गुनाहों को बख्श दे, मेरी जो है बख्शिश फरमा दे और जो है मुझे आला मर्तबा अता फरमा। ये इंसान के दिल में, नमाजी के दिल
دل میں ارمان ہوتا ہے، یہ خواہش ہوتی ہے، اور اس طرح وہ اللہ تعالیٰ کے حضور جھک جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کو نمازی کی یہ حالت جو ہے وہ بہت پسند ہے، اور اس سے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کا قرب حاصل ہوتا ہے۔ اسی لیے سجدے کو نماز کا فرض رکن اللہ تعالیٰ نے بنا دیا ہے کہ سجدے کے بغیر جو ہے وہ نماز ادا نہیں ہوتی۔ ٹھیک ہے، ہم اس کو پڑھتے ہیں سجدے کے بارے میں۔ قومے کے بعد نمازی اللہ اکبر کہہ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنے دونوں گھٹنے، دونوں ہاتھ، ناک اور پیشانی، دونوں پاؤں زمین پر ٹکا دیتا ہے۔ ٹھیک ہے، سجدے میں نمازی کیا کرتا ہے؟ اللہ اکبر کہتا ہے، اللہ اکبر کہہ کر اپنے دونوں گھٹنے، دونوں ہاتھ، پیشانی، ناک اور پیشانی اور دونوں پاؤں زمین پر ٹکا دیتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اور یہ نماز کا اہم رکن ہے۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ یہ فرض رکن ہے، اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے اس سے، یعنی کہ انسان اللہ کے سب سے قریب ہوتا ہے۔ سجدے میں نمازی اللہ کے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے۔ پھر سجدے میں جو تسبیح پڑھی جاتی ہے وہ ہے سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی۔ یہ سجدے کی تسبیح ہے۔ نمازی جو ہے یہ تسبیح پڑھ کر اپنی عاجزی اور اللہ کی کبریائی کا اظہار کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، سجدے میں بندہ اپنی عاجزی اور اللہ کی کبریائی کا اظہار کرتا ہے۔ ٹھیک ہے بچوں، اور جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ سجدہ فرض ہے، اس کے بغیر نماز ادا نہیں ہوتی۔ اگر آپ سجدہ کرنا بھول گئے ہیں تو پھر آپ کو نماز دوبارہ سے پڑھنی پڑے گی، اور ایک رکعت میں 2 سجدے فرض ہیں، یعنی کہ 2 سجدے کیے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اور 3 مرتبہ سبحان ربی العالی کی تسبیح پڑھنا مسنون ہے، یعنی کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ تو اس کے بعد نیکسٹ جو اصطلاح ہے نماز کی، جو استعمال ہوتی ہے نماز میں، وہ کیا ہے؟ سجدے کے بعد آپ کو بتاتے ہیں، سجدے کے بعد جو اگلی اصطلاح ہم یوز کرتے ہیں وہ ہے جلسہ۔ کیا ہے؟ جلسہ۔ جب نمازی ایک سجدہ ادا کر لیتا ہے تو سجدے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر اٹھتا ہے، لیکن کھڑا نہیں ہوتا، بیٹھے بیٹھے وہ ایک اس لمحے تھوڑا سا رکتا ہے، ٹھہرتا ہے، اور پھر دوسرے سجدے کے لیے چلا جاتا ہے، یعنی کہ دوبارہ دوسرا سجدہ ادا کرتا ہے۔ تو 2 سجدوں کے درمیان جو نمازی تھوڑی دیر کے لیے ٹھہرتا ہے، وقفہ دیتا ہے، یہ وقفہ اس پوزیشن کو جو ہے نمازی کی ہم جلسہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، نماز میں
آپ کیا کہتے ہیں؟ جلسہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یعنی کہ دو سجدوں کے درمیان، دو سجدوں کے درمیان بیٹھنے کا جو عمل ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ سجدہ کہلاتا ہے۔ اور کوئی بات، نمازی سجدہ کرنے کے بعد جو ہے وہ کیا کرتا ہے؟ اللہ اکبر کہہ کر بیٹھتا ہے، اور پھر تھوڑا سا وقفہ کر کے پھر دوبارہ اللہ اکبر کہتا ہے، اور دوسرے سجدے کے لیے جو ہے وہ دوسرے سجدے میں چلا جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو پوزیشن ہے بیٹھنے کی، یہ کیا کہلاتی ہے؟ نمازی کی جلسہ کہلاتی ہے، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ ٹرم ہے، اصطلاح ہے، وہ ہے قعدہ۔ جب نمازی نماز ادا کرتا ہے اور دوسری رکعت میں جب دوسرا سجدہ ادا کرتا ہے تو دوسرا سجدہ ادا کرنے کے بعد کھڑا نہیں ہوتا بلکہ دو زانوں بیٹھ جاتا ہے، تو اس پوزیشن کو نمازی کی ہم قعدہ کہتے ہیں۔ یعنی کہ دوسری یا آخری، دوسری اور آخری رکعت میں بھی یہی عمل دہراتے ہیں۔ اگر 2 رکعت پڑھ رہے ہیں تو یقیناً اس کی وہ آخری رکعت ہے، اور 4 رکعت پڑھ رہے ہیں تو ہر 2 رکعت کے بعد آپ قعدے میں بیٹھتے ہیں، اور پھر چوتھی آخری رکعت میں بھی بیٹھتے ہیں۔ 3 رکعت اگر پڑھ رہے ہیں تو 2 رکعت کے بعد بیٹھتے ہیں، پھر تیسری رکعت میں پھر ہم جو ہے بیٹھ کر اتحیات وغیرہ پڑھتے ہیں۔ تو نمازی کی جو پوزیشن ہوتی ہے یہ قعدہ کہلاتی ہے، اور اس دوران جو ہے نمازی پھر اتحیات پڑھتا ہے، درود شریف پڑھتا ہے، یا کوئی اور مصنوعی دعائیں ہوتی ہیں وہ پڑھی جاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ سمجھ آ گئی بات؟ تو نماز میں دوسری اور آخری رکعت میں، نماز کی دوسری اور آخری رکعت میں دو زانوں بیٹھنا، اسی پوزیشن جو ہے آپ کی یہ کہلاتی ہے قعدہ کہلاتی ہے، ٹھیک ہے بچوں؟ تو یہ آپ کا جو ہے وہ 9 ٹرمز تھی۔ نماز کے دوران جو نمازی کی نیکسٹ پوزیشن ہے وہ کیا ہے؟ قعدہ ہے، اور اس میں کیا کرتا ہے نمازی؟ دو زانوں بیٹھتا ہے دوسری اور آخری رکعت میں، تاکہ جو ہے وہ اتحیات پڑھ سکے، ٹھیک ہے؟ اور دو زانوں بیٹھ کر قعدے کی حالت میں بیٹھ کر اتحیات پڑھنا، اور پھر اس کے آخری کلمات جو ادا کیے جاتے ہیں جس میں ہم اللہ تعالیٰ کی معبودیت کا اقرار اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری نبی ہونے کی شہادت دیتے ہیں، گواہی دیتے ہیں، یہ کلمات ادا کرتے ہیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدا عبدہ و رسولہ، یعنی میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ تو یہ ادا کرنا جو ہے وہ کیا کہلاتا ہے؟ تشہد کہلاتا ہے۔ کیا کہلاتا ہے؟ تشہد۔ ہم لوگ تشہد کو پڑھ رہے تھے، تو تشہد کا مطلب شہادت دینا، یعنی کہ اس کا مطلب ہے گواہی دینا۔ اور قعدے کی حالت میں اتحیات کے جو آخری الفاظ ہیں، کلمات ہیں، ان کو دہرانا، پڑھنا مطلب۔ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان
मुहम्मदन अब्दुहु व रसूल। ठीक है, ये अल्फाज पढ़ना तशहुद कहलाता है। इसके अलावा आखिरी क़ादे में दुरूद शरीफ भी पढ़ा जाता है, जिसको हम दुरूद इब्राहीमी कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया आप लोगों के। नेक्स्ट जो टर्म है जो नमाज में इस्तेमाल होती है, इस्तिलाह नमाज में इस्तेमाल करते हैं हम लोग, वो है तस्लीमतैन। ठीक है, क्या है? तस्लीमतैन यानी कि इसका मतलब है इख्तिताम करना, यानी कि सलाम फेरना। आपको मालूम है कि नमाज का जो आखिरी रुकन है वो हम जो है सलाम फेरते हैं दाएं और बाएं जानिब, और इस दौरान हम दाएं तरफ और बाएं तरफ दोनों तरफ जो कलमात अदा करते हैं वो है अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। ठीक है, और इस तरह से कहकर हम अपनी नमाज का इख्तिताम कर देते हैं। तो इस अमल को क्या कहते हैं? तस्लीमतैन। अत्तहियात दुरूद शरीफ, ठीक है, और दुआ के बाद दाएं बाएं रुख, दाएं बाएं तरफ मुंह फेर कर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहना। क्या कहलाता है? तस्लीमतैन। और इस इस्तिलाह के बाद हमारी नमाज का इख्तिताम हो जाता है। ठीक है बच्चों, तो ये हमने आज नमाज की इस्तिलाह को जो है अच्छी तरह से पढ़ लिया है और हमारी ये टॉपिक ख़त्म हो गया है। ठीक है, तो अब जो है अपनी कॉपीज़ निकाल लीजिए ताकि आपका क्लास वर्क हो जाए। क्लास वर्क का पहला क्वेश्चन है, 2 खाली जगहें निकालिए और फिल करें। ठीक है, दूसरा क्या है? 2 MCQs हल करें। और तीसरा क्वेश्चन है आज का, 2 जुमले दुरुस्त करें। ठीक है, समझ आ गया आपको क्लास वर्क। अब जो है होमवर्क का वक्त है, तो होमवर्क लिख लीजिए। आज का जो होमवर्क है वो क्या है? क्वेश्चन देखिए आप। दर्ज झेल इस्तिलाहात की वजाहत करें। नंबर 1 जलसा, नंबर 2 कौमा, नंबर 3 सजदा, नंबर 4 कादा, नंबर 5 तशहुद और नंबर 6 तस्लीमतैन। ठीक है,
ٹھیک ہے بچوں، سمجھ میں آ گیا ہوم ورک، اور اس کے ساتھ ہی آج کی کلاس کا وقت بھی ختم ہو گیا۔ انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں دوبارہ آئیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔